भी कोई सूरत हाल आएगी हम इकट्ठे मिल के फेस भी करेंगे, मशावरत भी करेंगे, डिस्कस भी करेंगे और उसका हल भी इंशाअल्लाह ताला ढूंढेंगे। मामूली छोटी छोटी बातें थी, लेकिन लोगों ने इसको इतनी बड़ी गलतफहमी पैदा कर दी, लोग समझने लगे कि हम बेइत्तेफाक हो गए आपस में। ऐसे कभी नहीं हुआ था, हम पहले से साथी हैं, अब भी साथी हैं, आइंदा भी साथी रहेंगे। तो ये गलतफहमी हम दूर करने आए थे कि हमारे बीच में कोई ऐसा झगड़ा नहीं। हुकूमती कमेटी गाफ लीग के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने में कामयाब। परवेज़ इलाही का यकीन दहानियों पर इजहार इत्मीनान। कहते हैं कि हर इशू पर खुलकर बात हुई, खुश असलूबी से मामला तय पाए हैं, बेहतरी के लिए सब मिलकर काम करेंगे। इमरान खान की नीयत और जिद्दोजहद पर कोई शक नहीं। परवेज़ खटक बोले, मामूली बातें थीं जिसे लोग बड़ा मसला समझ बैठे, गलत फहमियां दूर हो गईं। हमारे दरमियान कोई झगड़ा है ना कोई इत्तेहादी हमें छोड़ रहा है। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेरे सदारत महंगाई पर काबू पाने से मुताल्लिक़ इजलास। इमरान खान ने कहा कि गरीब अवाम की तकालीफ पर हुकूमत खामोश तमाशाई नहीं बन सकती। अवलीन तरजीह गरीब अवाम और तनख्वाहदार तबका है। इजलास में गरीबों को रिलीफ देने और इशियाए ज़रूरिया के सस्ते दामों फराहमी के लिए इक़दामात पर गौर किया गया। वज़ीर-ए-आज़म कीमतों में कमी के लिए कल अहम ऐलान करेंगे। बिलावल भुट्टो हाजिर हों। नैब ने जेवी ओपल केस में चेयरमैन पीपल्स पार्टी को 13 फरवरी को तलब कर लिया। नैब रावलपिंडी की जरदारी ग्रुप ऑफ कंपनी का 10 साला रिकॉर्ड और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की फहरिस्त साथ लाने की हिदायत। श्री रहमान ने बिलावल भुट्टो की तलबी को मार्च में एहतजाज के ऐलान का रद्द-ए-अमल करार दे दिया। बोली, नैब के पीछे छुपने से इमरान खान बच नहीं सकते। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की दरखास्त जमानत पर समाअत 13 फरवरी तक मुलतवी। LNG रेफरेंस में नैब ने जवाब दाखिल कराने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मोहलत मांग ली। शाहिद खाकान अब्बासी ने दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नैब बादिउन नज़र में उनके खिलाफ कोई भी केस बनाने में नाकाम रहा। ट्रायल मुकम्मल होने तक जमानत मंजूर की जाए। इसहाक डार की रिहाइश गाह को शेल्टर होम में तब्दील करने के खिलाफ हुक्म इम्तनाई जारी। लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब हुकूमत से 10 रोज में जवाब तलब कर लिया। तबस्सुम डार ने दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हुकूमत ने घर को गैर कानूनी तौर पर पनागाह में तब्दील किया। उधर लीगी क़यादत की हुकूमत पर तनकीद। शहबाज शरीफ बोले, सियासी मुखालिफिन के घरों पर कब्जे अफसोसनाक और मनफी रिवायत है, हौसले पस्त नहीं होंगे। तहरीक इंसाफ 22 करोड़ 53 लाख रुपए मालियत के असासों की मालिक। पीपल्स पार्टी के पास 70 लाख 16 हजार रुपए और मुस्लिम लीग नून 8 करोड़ 17 लाख रुपए मालियत के असासों की मालिक है। इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमातों के माली साल 2018-19 के असासों की तफसीलात जारी कर दी। वफाकी काबीना ने 3 अस्पतालों का कंट्रोल सूबाई हुकूमत को देने का फैसला किया। अब खुर्रम शेर जवान कहते हैं कि अस्पतालों का कंट्रोल वो संभालेंगे। हैरत है, PTI वाले अपने वज़ीर-ए-आज़म के फैसलों पर अमल नहीं कर रहे। मुर्तज़ा वहाब की तनकीद। मजीद बोले कि सिंध हुकूमत की खिदमत के जज्बे में रोड़े ना अटकाए जाएं। बिलावल भुट्टो को सियासत से रोकने की साजिश की जा रही है। शाह महमूद कुरैशी का कराची में खिताब। मजीद बोले कि हमें इकनॉमिक डिप्लोमेसी के जरिए मामलात हल करने होंगे। अपनी खारजा पॉलिसी को मईशत से मुंसलिक कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने करोड़ों रुपए करप्शन में मुलव्विस SHO की मुलाजमत पर बहाली की इस्तदा मुस्तरद कर दी। रिमार्क्स में कहा कि पुलिस इंस्पेक्टर अब्दुर्रहमान पेशावर में तैनात थे। 2 साल में 3 करोड़ की प्रॉपर्टी खरीदी। इंक्वायरी के दौरान असासों के जराए बताने में नाकाम रहे। 30,000 तनख्वाह वाला प्रॉपर्टी खरीदने का सोच भी नहीं सकता। जज वीडियो केस। FIA को मुलजिम मियां तारिक से जेल में मजीद तफ्तीश की इजाजत मिल गई। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने FIA की दरख्वास्त मंजूर कर ली। FIA मियां तारिक से दहशतगर्दी की दफात के तहत तफ्तीश करेगी। पाकिस्तान ने बांग्लादेश को शिकस्त देकर रावलपिंडी टेस्ट 1 इनिंग्स और 44 रन से जीत लिया। शाहीनों की शानदार कारकर्दगी। बल्लेबाजों और बाउलर्स ने खूब जिम्मेदारी निभाई। बाबर आजम और शान मसूद ने सेंचुरियां बनाई।
شاہین شاہ اور نسیم شاہ نے باؤلنگ میں دھاک بٹھائی. نسیم شاہ ہیٹرک کرنے والے کم عمر ترین باؤلر بنے اور مین آف دی میچ قرار پائے. پاکستان کو سیریز میں 1-0 کی برتری. دوسرا میچ 5 اپریل کو کراچی میں ہوگا. پاکستان کو ٹیسٹ سیریز کے لیے ریویو سسٹم کا استعمال کام آ گیا. بنگلہ دیش کے درمیان پہلا ٹیسٹ انگلش امپائر نجل لانگ کے کئی فیصلے ریورس ہوئے. دونوں ٹیموں نے ٹیکنالوجی سے استفادہ حاصل کیا. نسیم شاہ کی ہیٹ ٹرک کی پہلی گیند پر بھی نجل لانگ نے ناٹ آؤٹ دیا تھا اور پاکستان کے ریویو لینے پر بیٹسمین کو آؤٹ قرار دیا گیا. آئی ایم ایف وفد کے ساتھ پالیسی سطح کے مذاکرات. ذرائع کے مطابق مذاکرات میں اہداف حاصل کرنے کے لیے مختلف تجاویز زیر غور. ریگولیٹری باڈیز نیپرا اور اوگرا کے آزادانہ کام کرنے کی شرط کا بھی جائزہ. منی بجٹ لانے یا 300 ارب روپے کے مزید ٹیکس لگانے پر بھی فیصلہ ہوگا. اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے دوران شدید مندی. 100 انڈیکس میں 710 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ. انڈیکس 39,450 کی سطح سے نیچے آ گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 92 نیوز کے ساتھ میں ہوں صفدر علی. دنیا کے سب سے بڑے 360 ڈگری ورچوئل اسٹوڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بلیٹن میں بات ہوگی شاہینوں کی اونچی پرواز کی. دوسری جانب ذکر ہوگا اسٹاک مارکیٹ کی مندی کا. اس بلیٹن میں ہوں آپ کے ساتھ یاسر رشید اور میں ہوں ایشال سلیمان. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. آگے بڑھیں گے. برف پگھل گئی. حکومتی کمیٹی کافلی کے تحفظات دور کرنے میں کامیاب. کافلی کے رہنما اور اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے حکومتی کمیٹی کی یقین دہانیوں پر اظہار اطمینان کر دیا. کہتے ہیں کہ حکومتی کمیٹی کے ساتھ ہر ایشو پر کھل کر بات ہوئی. حکومت کے ساتھ خوش اسلوبی سے معاملات طے پائے ہیں. بہتری کے لیے سب مل کر کام کریں گے. عمران خان کی نیت اور جد و جہد پر کوئی شک نہیں. حکومتی کمیٹی کے سربراہ پرویز خٹک بولے کہ معمولی باتیں تھیں جسے لوگ بڑا مسئلہ سمجھ بیٹھے. غلط فہمیاں دور ہو گئیں. کوئی جھگڑا ہے نہ کوئی اتحادی ہمیں چھوڑ رہا ہے. روٹھوں کو منانے کا حکومتی مشن. پی ٹی آئی کی حکومتی ٹیم مسلم لیگ کاف کی قیادت کو منانے کے لیے چودھری برادران کی رہائش گاہ پہنچ گئی. مذاکراتی ٹیم میں وزیر اعلیٰ، گورنر پنجاب پرویز خٹک، اسد عمر اور شفقت محمود شریک تھے. مسلم لیگ کاف کی جانب سے چودھری پرویز الہی، چودھری مونس الہی، طارق بشیر چیمہ اور کامل علی آغا موجود تھے. حکومتی اور مسلم لیگ کاف کی ٹیموں کے مذاکرات میں فریقین کی جانب سے متنازع معاملات پر بات چیت کی گئی. بیٹھ کے ساری چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں اور سیٹل ہوئی ہیں اور اب کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. جو بھی کوئی صورتحال آئے گی ہم اکٹھے مل کے فیس بھی کریں گے، مشاورت بھی کریں گے، ڈسکس بھی کریں گے. پی ٹی آئی کے سینئر رہنما پرویز خٹک نے کہا کہ معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کر لیا. آج فیصلہ ہو گیا کہ ہمارے اتحادی کہیں نہیں جا رہے. ملک میں یہ غلط فہمی دور ہو گئی کہ ہمارے اتحادی ہمارے ساتھ نہیں ہیں یا ہمیں چھوڑ کے جا رہے. نہ یہ جا رہے، نہ ایم کیو ایم جا رہا ہے، نہ باپ پارٹی جا رہی. کوئی پارٹی اتحادی بھی ہمیں چھوڑ کے نہیں جا رہے ہیں. ایشوز آتے رہتے ہیں، گھر میں بھی آتے رہتے ہیں، وہ ہم نے خوش اسلوبی سے طے کر لیے. چودھری برادران کی رہائش گاہ پر پہنچنے سے پہلے حکومتی کمیٹی نے ایوان وزیر اعلیٰ میں ملاقات کی اور مذاکرات کے ایجنڈے پر مشاورت کی. کیمرہ مین محمد عتیق کے ساتھ شاہد چودھری، 92 نیوز لاہور. حکومتی کمیٹی اور مسلم لیگ کاف کے مذاکرات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے. حکومتی کمیٹی نے مسلم لیگ کاف کے مطالبات تسلیم کر لیے ہیں اور ذرائع کے مطابق کاف لیگ کو ترقیاتی فنڈز جلد جاری کر دیے جائیں گے. وزارتوں کے معاملات میں مسلم لیگ کاف کے وزراء بااختیار ہوں گے. کسی بھی قابل اعتراض آفیسر کی تقرری پر تحریک انصاف اعتراض کر سکے گی. اعتراض پر کاف لیگ متعلقہ وزارت میں تعیناتی کے لیے نئے آفیسر کا نام دینے کی پابند ہوگی. ذرائع کا کہنا ہے کہ ترقیاتی فنڈز کے معاملے پر آئندہ 2 روز میں فالو اپ میٹنگ اسلام آباد میں ہوگی. مسلم لیگ کاف متعلقہ اضلاع میں عوامی مسائل کے حل کے لیے بااختیار ہوگی. اسی حوالے سے بات کریں گے ہمارے نمائندے شاہد چودھری سے. شاہد چودھری، اندرونی کہانی کی تفصیلات بھی آگاہ کیجیے گا. کیا کیا مشاورت ہوئی، کیا کیا گفتگو ہوئی؟ جی بالکل، حکومتی کمیٹی اور مسلم لیگ کاف کے درمیان آج اہم ملاقات ہوئی ہے، جس کے اندر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان گزار، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور پرویز خٹک، اسد عمر اور شفقت محمود نے شرکت کی، جبکہ ادھر سے چودھری پرویز لائی. ان کی
जो अंदरूनी कहानी सामने आई है, जराए का ये कहना है कि हुकूमती कमेटी ने मुस्लिम लीग काफ के तमाम मुतालबात जो हैं वो तस्लीम कर लिए हैं। काफ लीग को तरक्याती फंड जो हैं वो जल्द जारी कर दिए जाएंगे। मुस्लिम लीग काफ के वुज़रा वजारतों के मामले में बाख्तियार होंगे। किसी भी काबिल इतराज ऑफिसर की तकर्री पर तहरीक इंसाफ जो है वो इतराज कर सकेगी। इतराज पर मुस्लिम लीग काफ मुतलका वजारत में तैनाती के लिए नए ऑफिसर का नाम देने की पाबंद होगी। तरक्याती फंड के मामले पर आइंदा 2 रोज में फॉलो अप मीटिंग जो है वो इस्लामाबाद में होगी। तो शाहिद ये बताइएगा, क्या मोनस इलाही को वजारत देने पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने बात की है? इस हवाले से हमने चौधरी परवेज इलाही से जो है वो सवाल किया था। उनका कहना था कि वजारत हमारा इशू नहीं और वजारत के हवाले से हमने कोई डिमांड जो है वो नहीं की है। इस हवाले से हमारे कोई भी मुज़ाकरात जो हैं वो नहीं हुए हैं। हमारे मुज़ाकरात जो थे वो अवामी मसाइल और दीगर मसाइल को लेकर थे, जिनके हल के लिए कमेटी के साथ जो है वो बात हुई है। और उनका कहना है कि हम मुतमिन हैं कि आज जो कमेटी की जानिब से हमें यकीन दहानी करवाई गई है कि हमारे जो मसाइल हैं वो तमाम मसाइल हल होंगे। तो आज उन्होंने वजारत के हवाले से जो उसकी तरदीद कर दी है, उनका कहना है कि हमने कोई वजारत के हवाले से बातचीत की ही नहीं है। जी, वजारत के हवाले से बातचीत नहीं की, जो वादे किए गए वो उनको पूरा करने की यकीन दहानी आज करवाई गई है। शाहिद चौधरी, आप इस हवाले से अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि गरीब अवाम की तकालीफ पर हुकूमत खामोश तमाशाई नहीं बन सकती। गुर्बत और तनख्वाहदार तबके को रिलीफ फराहम करने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत अवाम उन्नास और तनख्वाहदार तबके को महंगाई से रिलीफ फराहम करने के हवाले से इजलास हुआ। इजलास में मुआवने खुसूसी बराए समाजी तहफ़्फ़ुज़ डॉक्टर सानिया निश्तर, चेयरमैन यूटिलिटी स्टोर्स जुल्फ़िकार अली खान, वज़ारत ख़जाना, सनअत व पैदावार और समाजी तहफ़्फ़ुज़ डिवीज़न के वफाकी सेक्रेटरीज़, MD यूटिलिटी स्टोर और दीगर सीनियर अफसरान शरीक हुए। इजलास में गरीब और तनख्वाहदार तबके को महंगाई से रिलीफ फराहम करने और अशियाए ज़रूरिया सस्ते नरखों पर फराहमी के हवाले से इक़दामात पर गौर किया गया। आम आदमी को रिलीफ फराहम करने के हवाले से फैसलों का ऐलान कल काबीना के इजलास में किया जाएगा। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारी अव्वलीन तरजीह पाकिस्तान की अवाम और तनख्वाहदार तबका है, जिसको रिलीफ फराहम करने के लिए हुकूमत हर हद तक जाएगी। गरीब अवाम की तकालीफ पर हुकूमत खामोश तमाशाई नहीं बन सकती। फ्रांस के दारुल-हुकूमत पेरिस में मकबूजा कश्मीर के मजलूम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई, जिसमें बड़ी तादाद में कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्युनिटी ने शिरकत की। राजा हबीब इस पर रिपोर्ट करेंगे। पेरिस में भारतीय इस्तेमार के शिकंजे में फंसे 80 लाख कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैली का इनेकाद किया गया। रैली गार्दिलिस के मुकाम से शुरू हुई, जो रिपब्लिक के मुकाम पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली के शुरका ने कश्मीर के परचम, बैनर्स और कतबे उठा रखे थे। रैली के शुरका का कहना था कि अक़वाम आलम भारतीय हुकूमत पर दबाव डाले और कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ बंद करवाएं। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मकबूजा कश्मीर में रेफरेंडम कराया जाए। इस मौका पर रैली के शुरका ने भारतीय जुल्म और सितम के खिलाफ और कश्मीरियों की आज़ादी के हक में नारेबाजी की। इटली के शहर मिलान की फ़िज़ाएं अल्लाहु अकबर और कश्मीर की आज़ादी के नारों से गूंज उठीं। तहरीक कश्मीर इटली के तहत मिलान में भारतीय कौंसलेट के सामने एहतजाजी मुजाहिरा, जिसमें पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तफसीलात तनवीर इरशाद की इस रिपोर्ट में देखिए। तहरीक कश्मीर इटली की जानिब से कश्मीर में जारी कर्फ्यू और भारतीय मुजालिम के खिलाफ मिलान में भारतीय काउंसलेट के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। मुजाहिरे में शदीद सर्दी के बावजूद पाकिस्तानी, कश्मीरी, बांग्लादेशी और दीगर मुस्लिम कम्युनिटी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुजाहिरे से खिताब करते हुए तहरीक कश्मीर बरतानिया के सदर राजा फहीम कयानी ने कहा कि भारत 72 सालों में भी कश्मीरियों को आज़ादी के नारों से दस्तबरदार नहीं कर सका है। सैयद अली गैलानी, यासिन मलिक, शब्बीर शाह समेत पूरी कश्मीरी कौम तमाम तर मुजालिम के बावजूद इस्तकामत के साथ अपने आज़ादी के नारे से एक कदम पीछे हटने को तैयार नहीं। कश्मीर यकजहती रैली इंडियन कौंसलेट मिलान के बाद मुनक्किद हुई है, जिसमें हज़ारों कश्मीरी, पाकिस्तानी और इटालियन अवाम ने शिरकत करके मजलूम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती किया है और ये भारत को ये पैगाम पहुँचाया है कि हम तुम्हारा ज़ल्माना चेहरा आलमी फोरम पर बेनकाब करेंगे और जब तक कश्मीरियों को उनका पैदाइशी और जायज़ हक के उदरादित नहीं मिलता, हम अपनी जदोजहद जारी रखेंगे। इस मौका पर तहरीक कश्मीर इटली के सदर मकसूद असलम ने कहा कि तहरीक कश्मीर कश्मीरियों की आज़ादी तक जारी रहेगी और जब तक आलमी ऐवानों में कश्मीरियों की आवाज़ नहीं पहुँच जाती, हम अपने नारे बुलंद करते रहेंगे।
ہم یہی پیغام دینا چاہتے ہیں انڈیا والوں کو کہ کشمیر کبھی اکیلا نہیں ہوگا، پاکستان اس کی پشت پہ کھڑا ہے، انشاءاللہ اس کی آزادی تک ہم اسی طرح اپنی ریلیاں احتجاج ریکارڈ کرواتے رہیں گے، یونوں کے سامنے بھی جاتے رہیں گے۔ اسلامک سوسائٹی اٹلی کے صدر چودھری طاہر محمود نے کہا کہ کشمیریوں کی آزادی کی تحریک کو کامیاب بنانے کے لیے ہمیں ثابت قدم رہنا پڑے گا، کشمیر کی آزادی تک جدوجہد جاری رہے گی۔ انڈیا نے جو یہ بربریت اور ظلم اور اندھیر نگری جو مچا رکھی ہے، اس کے خلاف لوگوں نے ایک بھرپور احتجاج کیا اور مطالبہ کیا UN سے اور یورپین کونسلیٹ سے، اور سب کے سامنے مطالبہ رکھا کہ UN کی قرارداد کے مطابق جو ہے وہاں پر ایک منصفانہ الیکشن کروائے جائیں اور جو ہے ان مظلوم کشمیریوں کو جو ہے وہ آزادی کی نعمت سے نوازا جائے۔ تحریک کشمیر اٹلی کے جنرل سیکریٹری چودھری جمشید چیمہ نے مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اٹلی کی پاکستانی کمیونٹی نے جس طرح تحریک کشمیر کے لیے آواز اٹھائی ہے، اس سے بھارت کی بین الاقوامی عالمی سطح پر کشمیر کاز کو دبانے کی کوششیں ناکام ہو گئی ہیں۔ انٹرنیشنل کمیونٹی سے بھرپور مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ جلد سے جلد کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دلائے۔ سابق صدر تحریک کشمیر اٹلی شیخ تنویر احمد کا کہنا تھا، ہم پرامن قوم ہیں اور بین الاقوامی برادری سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ آنے والی نسلوں کے بہتر مستقبل کے لیے اس مسئلہ کا پرامن حل نکالا جائے۔ کشمیریوں کی آزادی تک ہم اپنے خون کے آخری قطرے تک انشاءاللہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، کھڑے تھے، کھڑے رہیں گے، اور ہم یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم امن کے پیکر ہیں اور امن کے ساتھ ہمارے بچے بھی انشاءاللہ، ہماری آنے والی نسلیں بھی کشمیریوں کا حق لیے بغیر سانس نہیں لیں گے۔ بھارتی کونسلیٹ کے سامنے ہونے والے مظاہرے میں لوگوں نے کشمیر اور پاکستان کے جھنڈے اور پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیر کی آزادی کے نعرے درج تھے، جبکہ مظاہرین کی جانب سے لگائے جانے والے نعروں سے میلان کی فضائیں اللہ اکبر اور کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے گونجتی رہیں۔ دنیا بھر کی طرح اٹلی میں میلان میں بھارتی کونسلیٹ کے سامنے تحریک کشمیر کی اٹلی کی جانب سے آج ایک زبردست مظاہرہ کیا گیا۔ تنویر ارشاد، 92 نیوز، میلان، اٹلی۔ نیو یارک میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کا ٹائم اسکوائر پر احتجاجی مظاہرہ، بھارتی مظالم کی شدید مذمت کی گئی۔ خرم شہزاد کی رپورٹ دیکھیے۔ نیو یارک میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے ٹائم اسکوائر پر احتجاجی مظاہرہ کیا، جس میں پاکستانی اور کشمیری امریکن کمیونٹی کے ارکان اور سکھ کمیونٹی کے مقامی قائدین نے شرکت کی۔ شرکاء نے مودی سرکار کے متنازعہ فیصلے کو نامنظور قرار دیتے ہوئے کشمیر کی آزادی اور کشمیریوں کے حق میں نعرہ بازی کی۔ شرکاء نے اپنے ہاتھوں میں مختلف پوسٹرز، پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر آرٹیکل 370، مودی سرکار، مقبوضہ کشمیر میں ریاستی مظالم کے خلاف اور کشمیری عوام کے حق میں نعرے درج تھے۔ مظاہرین نے اقوام متحدہ، امریکی صدر ٹرمپ سمیت اقوام عالم سے مطالبہ کیا کہ وہ بھارت کی کھلی جارحیت، سلامتی کونسل کی قراردادوں اور عالمی قوانین کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لے۔ انڈیا میں مودی جو ظلم و ستم کر رہا ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ وہاں سے فورسز جتنی بھی ہیں ان کو ووٹ کرے اور آزادی جو ہمارا حق ہے اور ہمیں آزادی دے۔ میسج بہت کلیئر ہے کہ بھارت میں جو ظلم کشمیریوں پہ ہو رہا ہے وہ سکھوں نے 80 میں اور 90 کی دہائی میں دیکھا ہوا ہے، اور ایک میسج یہاں سے بہت کلیئر جا رہا ہے کہ یہ مودی سرکار کے ظلم نہ کشمیریوں کو اب غلام رکھ پائیں گے، نہ سکھوں کو پنجاب میں یہ کنٹین کر پائیں گے۔ کشمیر بھی آزاد ہوگا، خالصتان بھی آزاد ہوگا، اس میں کسی کو کوئی شک شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ کشمیر جو پچھلے 6 مہینے سے کرفیو کے اندر ہے، ہم دنیا کے ضمیر کو جھکانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کشمیریوں پہ جو ظلم اور بربریت انڈین فورسز ڈال رہی ہے ہائی روز، اس کا نوٹس لیں اور کرفیو پھر فور ختم ہونا چاہیے۔ وہ لوگ آزادی چاہتے ہیں اور یہ ان کو ایک جیل میں ان کو بند کیا ہوا ہے 80 لاکھ کشمیری، اور یہ ظلم جو ہے اس میں دنیا کی خاموشی جو ہے یہ کوئی معنی نہیں رکھتی، اس لیے کہ انہوں نے آزادی حاصل کرنی ہے no matter on what price that would be۔ جو کشمیر میں ہو رہا ہے یہ بہت ناجائز ہے، اور کیا کہتے ہیں لوگوں کو جو کیا کہتے ہیں پرابلمس فیس کر رہے ہیں، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ اس لیے کیا کہتے ہیں نیچرل رائٹس نہیں ملے جا رہے انسانوں کو جو ان کو چاہیے۔ کرفیو اور 6 months of pain, it's just
not right and उनको ये नहीं होना चाहिए. کشمیری کمیونٹی کا کہنا ہے کہ وہ اس وقت تک یہ سلسلہ جاری رکھیں گے جب تک کہ کشمیری عوام کو ان کے حقوق اور آزادی نہیں مل جاتی. خرم شہزاد، نمائندہ 92 نیوز، امریکہ. یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں پیپلز پارٹی سینٹرل برانچ کے زیر اہتمام آل پارٹیز کشمیر کانفرنس منعقد کی گئی. شرکا نے مقبوضہ کشمیر میں جاری کرفیو کی شدید مذمت کرتے ہوئے عالمی برادری سے مداخلت کی اپیل کی اور وہاں انسانیت سوز مظالم بند کرنے پر زور دیا. عابد قاسمی کی یہ رپورٹ دیکھیے. برمنگھم کے مقامی ریسٹورنٹ میں پیپلز پارٹی سینٹرل برانچ کے زیر اہتمام آل پارٹیز کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں آزاد کشمیر اور پاکستان کی تمام جماعتوں سے تعلق رکھنے والے قائدین کو مدعو کیا گیا. اس کانفرنس میں آزاد کشمیر کے سابق وزیر اور پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری رشید مہمان خصوصی تھے. نائب صدر پی پی یو کے واجد علی برکی، کونسلر اخلاق طاہر بلتھی، محمد رضوان، ابرار چودھری اور دیگر کا کہنا تھا کہ گزشتہ 6 ماہ سے مقبوضہ کشمیر دنیا کی سب سے بڑی جیل بنا ہوا ہے. عالمی برادری بھارتی حکومت پر دباؤ ڈال کر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر حل کروائے. یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے یہ جو اکٹھ ہے، اس پہ ہم مودی سرکار کو اکٹھے ہو کے یہ پیغام دے رہے ہیں کہ کشمیریوں نے 72 سالوں سے جو قربانیاں دی اور لاکھوں کی تعداد میں قربانیاں دی ہیں، وہ اپنے موقف سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹیں. ہم آج یہ میسج دینا چاہتے ہیں مودی سرکار کو کہ وہ جو انہوں نے غنڈہ گردی اور دہشت گردی مقبوضہ کشمیر میں ڈالی ہوئی ہے اس کو فوری طور پر بند کرے. اور میں آپ کی وساطت سے گورنمنٹ پاکستان کو، وزیر اعظم پاکستان کو، صدر پاکستان کو اور آرمی چیف کو بھی میسج دینا چاہتا ہوں وہ ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کے لیے اس جدوجہد میں شامل ہوں. تمام پارٹیز کو اکٹھے کر کے یہاں برمنگھم میں ہم نے یوم یکجہتی کشمیر بنایا ہے. یہ ایک واضح میسج ہے مودی گورنمنٹ کو کہ تم حق اور سچ کی آواز کو کبھی بھی ظلم سے نہیں دبا سکتے. اور انشاءاللہ یہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن آپ کر رہے ہیں اس وقت دنیا میں، پوری دنیا میں ہم نے اجاگر کیا ہے اور انشاءاللہ وہ دن اب دور نہیں جب مسئلہ کشمیر حل ہوگا. ہم انٹرنیشنل سطح کے لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہیں، ورنہ جو کشمیر کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ اور دنیا کو بھی نقصان ہوگا. میری اپیل ہے سب لوگوں سے کہ انڈیا کے پروڈکٹس اور ٹی وی چینل سب بوائکاٹ کریں اور سب اپنے ایم پیز وغیرہ کو لابی کریں کہ یہاں پر جو کامن ویلتھ گیمز ہو رہی ہیں 2022 میں برمنگھم میں، تو ان میں سے انڈیا کو باہر نکال دیں. ان کے آخری قطرے تک مظلوم اور نہتے کشمیریوں کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر چلے گئے اور بھارت کے گورفا چوک کی ہم مذمت کرتے ہیں کہ مودی کو لگام دے. ہم کشمیری کسی ٹرمپ کی سازشی کو نہیں مانتے. ٹرمپ مودی کے سامنے بے بس ہے. جب تک ہمیں آزادی کی منزل نہیں مل جاتی ہم اس کو جدوجہد کو جاری رکھیں گے. کرفیو جو لگا ہوا ہے کم از کم 6 ماہ ہو چکے، یہ اٹھانا چاہیے. ہم کشمیری اس کے دباؤ میں نہیں آئیں گے. جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوگا ہم اسی جذبے سے اور یہ ڈے مناتے رہیں گے. اس موقع پر ہاتھوں کی زنجیر بنا کر کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا گیا، جبکہ آخر میں مسلم کانفرنس کے سید عاشق شاہ نے مقبوضہ کشمیر کی آزادی اور مسلم امہ کی سلامتی کے لیے دعا کروائی. عابد قاسمی، 92 نیوز، برمنگھم. بلیٹن میں یہاں وقت ہوا ایک بریک. آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK. پاکستان تحریک انصاف فرانس کے انٹرا پارٹی الیکشن میں تبدیلی پینل بلا مقابلہ جیت گیا. پی ٹی آئی الیکشن کمیشن برائے اوورسیز چیپٹرز نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے. نوٹیفکیشن کے مطابق ملک عابد حسین تحریک انصاف فرانس چیپٹر کے صدر، نعمت اللہ سینئر نائب صدر، محمد اعجاز جنرل سیکرٹری اور ماجد علی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف فرانس چیپٹر یورپ میں تحریک انصاف کا اہم چیپٹر سمجھا جاتا ہے. ماضی میں انٹرا پارٹی الیکشن تحریک انصاف کے کارکنوں کے درمیان گروپنگ کا باعث بنتے رہے، لیکن اب کی بار تحریک انصاف فرانس کے رہنماؤں نے گروپنگ اور اختلافات کو ختم کرتے ہوئے الیکشن میں ایک مشترکہ پینل تشکیل دیا تھا جو بلا مقابلہ منتخب ہو گیا. مہلک کرونا وائرس مزید زندگیاں نگلنے لگا. چین میں مزید 97 افراد لقمہ اجل بن گئے. دنیا بھر میں ہلاکتوں کی تعداد 910 تک جا پہنچی. وائرس متاثرین کی تعداد بھی 40,000 سے تجاوز کر گئی. عالمی ادارہ صحت کی ٹیم صورتحال کا جائزہ لینے بیجنگ پہنچ گئی ہے. برطانیہ نے کورونا کو صحت عام کے لیے شدید اور واضح خطرہ قرار دے دیا. ناظرین، ملتان کالج آف آرٹس میں طلبہ اور طالبات نے ملکی مسائل کو حل کرتے ڈیجیٹل ماڈلز پیش کیے جنہیں دیکھنے والوں نے بھی خوب سراہا. رپورٹ کریں گی زرمینہ سحر.
शहर ओलिया का रेलवे स्टेशन यूं तो अपनी तामीर में कदामत का अक्स है, पर इसका नया अंदाज और नक्शा पेश करती शानजे मुसाफिरों को बैनुल अक़वामी सहूलियात फराहम कर रही है। रेलवे स्टेशन को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बैकबोन जानी जाती है कंट्री की, तो इसको हम इन्हांस करेंगे तो ये हमें उतना रिजल्ट देगी और हमारी कंट्री की इकोनॉमी ऊपर जाएगी। शानजे के साथ उसके साथी तुलबा और तालबात ने भी मुल्तान कॉलेज ऑफ आर्ट्स में फने तामीर का शाहकार बनने वाली इमारत के नमूने पेश किए, जो न सिर्फ एनर्जी बहरान को हल कर रहे हैं बल्कि माहौलियाती आलूदगी, पानी, ख्वाजा सराओं के लिए ट्रेनिंग वर्कशॉप, आलीशान होटल और रिहायशी मकानात में ग्रीन पाकिस्तान की मुहिम को भी मद्देनजर रखकर बनाए गए हैं। ये सारा प्रोजेक्ट, ये पूरा प्रोजेक्ट हाउसिंग पे हुआ है और ग्रीन बिल्डिंग्स पे हुआ है कि किस तरह हम कम बजट में अच्छा घर लोगों को पेश कर सकते हैं। मेहनत से बने माशरती मसाइल को हल करते इन नमूना जात ने देखने वालों को भी दंग कर दिया। फने तामीर के बेहतरीन नमूने बनाकर तुलबा और तालबात ने ये साबित कर दिया, मेहनत और लगन से न सिर्फ मुल्की बल्कि कौमी और माशरती मसाइल भी हल किए जा सकते हैं। कैमरामैन मेहताब हैदर के साथ जरमीना सहर, 92 न्यूज़, मुल्तान। $92 न्यूज़ की सालगिरह की मुनासबत से तकरीबात का सिलसिला जारी है। तुर्क शहर इस्तांबुल में भी एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। शुरका ने अवामी मसाइल को उजागर करने के लिए 92 न्यूज़ को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया। आतिफ भट्ट की ये रिपोर्ट देखिए। रेस्टोरेंट की तरफ से किया गया, जिसमें पाकिस्तानी और मकामी कम्युनिटी की बड़ी तादाद शरीक हुई। चेयरमैन गासिम बोर्ड इन्वेस्टमेंट जमाल दैमर का कहना था 92 न्यूज़ चैनल तुर्की में बहुत अच्छा काम कर रहा है। उन्होंने आज़ादी सहाफ़त पर भी जोर दिया। Press has always been strong in the world. Press is important in the development of relation between the countries. Press should be free and press should produce correct news. And the press should inform the public with the right news. I believe 92 News will follow these principles. I am celebrate to 92 News years. Nice years. पाकिस्तानी कम्युनिटी का कहना था कि 92 न्यूज़ चैनल कम्युनिटी के मसाइल उजागर करने में अपना किरदार अदा करता है। ये पाकिस्तान का वाहिद चैनल है जो तुर्की में भी पाकिस्तानियों की आवाज़ बना। तुर्की में बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है मुस्लिम कम्युनिटी के लिए, जो कि मुसलमानों के लिए बहुत अच्छा है। अप्रिशिएट करते हैं हम यहाँ पे। हम चाहते हैं कि यहाँ पे और भी लोग आएँ और अप्रिशिएट हमारे रेस्टोरेंट को प्रमोट करें। पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए बहुत अच्छा चैनल है, पाकिस्तानी पहला चैनल जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है। आई अप्रिशिएट देम, दे आर वेरी स्ट्रगल पीपल, दे आर वेरी गुड पीपल। आई विश देम के ये आइंदा वक्त में लोगों के लिए, फ्यूचर में लोगों के लिए बेहतरी के लिए काम करें। वेरी वेल डन 92 न्यूज़ एंड हैप्पी सेलिब्रेशन डे, 5th सेलिब्रेशन डे फ्रॉम मी, फ्रॉम माई डेरा रेस्टोरेंट। लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं और उनके मसाइल के हल के लिए जितनी को मुमकिन हो सकता है कोशिश कर रहे हैं। और मैं अप्रिशिएट करता हूं इनको कि इस्तांबुल में रह के इन्होंने पाकिस्तानियों के लिए बहुत काम किया है। शुरका ने 92 न्यूज़ के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया और उम्मीद जाहिर की कि चैनल यूं ही कामयाबियों का सफर तय करता रहेगा। तुर्की के शहर इस्तांबुल डेरा रेस्टोरेंट पर 92 न्यूज़ चैनल की 5वीं सालगिरह तमाम किया गया, जिसमें कम्युनिटी की तादाद ने शिरकत की। कम्युनिटी ने नई ख्वाहिश का इजहार किया। उनका कहना था कि 92 न्यूज़ हमेशा पाकिस्तानी कम्युनिटी के मसाइल जाकर अपना किरदार अदा करता है। आतिफ भट्ट, नुमाइंदा 92 न्यूज़ तुर्की। और इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। बाखबर रहने के लिए देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।